بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی اللہ علی محمد وعلی آل محمد۔ یہ کٹ میں نے بائک کے لیے بنائی ہے، تو بائک پر تو نہیں کوئی خاص اس نے کام کیا، اپنا کام دکھایا اس نے، تو گاڑی پر لگا کے چیک کر رہا ہوں، انشاءاللہ جلد ویڈیو اپلوڈ کر دوں گا۔ تو ہمیں یاد رکھیں، چینل سبسکرائب کر دیں، انشاءاللہ مزید اس طرح کی ویڈیو میں اپلوڈ کروں گا۔ تو آپ سب بھائیوں کی دعاؤں میں یاد رکھیں، آپ سب بھائی تعاون بھی کریں انشاءاللہ۔ یہ جس بھائی نے بنوانی ہوئی تو میں واٹس ایپ نمبر دے دوں گا نا، تو اس میں آپ واٹس ایپ پہ رابطہ کرنا، میں بنا دوں گا آپ۔ تو انشاءاللہ پہلے یہ کہ تسلی کر لوں نا کہ یہ واقعی جو ہے نا اپنا کام دکھاتی بھی ہے، یعنی یا ویسے لوگ جو ہے نا آپ کو چنے لگا رہے ہیں، پاکستان میں تو آپ کو پتہ ہی ہے ان لوگوں کا۔ تو انشاءاللہ اس کا پورا رزلٹ نکال کے تو پھر انشاءاللہ میں آپ کو جو ہے بتاؤں گا۔ ہاں اگر کوئی بھائی اس کو سمجھتا ہے، وہ مجھ سے لینا چاہتا ہے، بنوانا چاہتا ہے، تو بے شک رابطہ کر لیں۔ تو برہ میں اس پہ کام کر رہا ہوں، انشاءاللہ امید ہے آپ کی دعاؤں سے کامیاب ہو جاؤں گا۔ سبحان